बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे साथ शहराम खान तरकई मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा हैं। शहराम भाई बहुत शुक्रिया। आजकल दो तीन कॉलम्स हैं, उनका बड़ा तस्करा है, दौरा है। और सुहेल वड़ैच साहब की ब्रसल्स में फील्ड मार्शल से मुलाकात हुई है, और उसके बाद जो उन्होंने दो कॉलम्स लिखे हैं उसके ऊपर आप देख रहे होंगे सोशल मीडिया पर, मेन स्ट्रीम मीडिया पर गुफ्तगू हो रही है। और उसका लुब्बे लुबाब ये है कि इस वक्त जो मजमूई सूरत हाल है उसमें आपके पास वाहिद रास्ता यह है कि माफ़ी तलाफ़ी करें। सियासी मसलहत का भी यही तकाजा है, मुल्क की सूरत हाल का भी। और पहले माजी में भी हुक्मरान ये करते रहे हैं, दीवार से टक्कर मारेंगे तो ज़ख्मी होंगे। उनके पास 10 साल का मुआशी प्लान भी है, तो फिर बस बैठे रहेंगे। और जो बाहर लोग बैठे हैं वो ये कहते रहेंगे कि जी कप्तान जिंदाबाद, लेकिन वो अंदर ही रहेंगे। तो आप खान साहब के मिजाज को बहुत समझते हैं, पुराने साथी हैं, क्या समझते हैं इस कॉलम के ज़रिए क्या पैगाम देने की कोशिश की गई और क्या उसके ऊपर अमल दरामद मुमकिन है? देखिए, अब कॉलम तो उनका आया और उन पर बड़ा रिएक्शन भी आया। हम डे वन से ये कह रहे हैं कि जो 9 में है उसकी आप शफाफ इंक्वायरी कर दें, उनमें जो गुनाहगार हैं उनको सज़ा दे दें। जब तक वो इंक्वायरी नहीं होगी, ये क्लैरिटी नहीं होगी कि ये किसने किया, क्यों किया, क्या अज़ाइम थे। हम कहेंगे कि उन्होंने किया, उन्होंने कहेंगे कि हमने किया, तो वो ब्लेम चलती रहेगी। जब तक वो क्लैरिटी नहीं आती। और उस पर खान साहब बड़े क्लियर हैं, उन्होंने कहा कि देखें, अगर मेरे लोगों ने किया है तो हम मानेंगे उनको अब सज़ा दें, किसी और ने किया है तो उनको सज़ा दें। इस तरह नहीं हो सकता कि जी आप कोई क्लैरिटी ना हो और माफ़ी मांगी जाए। इमरान खान के मिजाज को आप जानते हैं, इमरान खान बड़े क्लियर हैं अब अपनी चीज़ों में, अपने डिसीजंस में। और इनको बाकी पॉलिटिशियंस के साथ कंपेयर ना किया जाए। एक तो इनकी जो नर्व्स है माशाल्लाह, उनको अल्लाह ने एक तौफीक दी है, वो स्टैंड लेते हैं, वो बड़े खड़े होते हैं अपनी बात पे। दूसरी बात ये कि इनका और बाकियों का मुकाबला नहीं है। उनको आपने अंदर किया था करप्शन पे और बाकी चीज़ों पे। इनको आप कह रहे हैं कि जी आपने फ़लाना इवेंट हुआ है 9 में, उसकी वजह से आप मतलब उस दिन तो वो जेल में थे, उनको तो 2 दिन पहले हाई कोर्ट से उठा दिया गया था सुप्रीम कोर्ट ने गैर कानूनी और सुप्रीम कोर्ट ने उसको गैर कानूनी डिक्लेयर किया था। उसमें लोगों का रिएक्शन आया था। और उसमें जब इंक्वायरी होगी पता चलेगा कि हुआ कैसे है, किसने किया है, किन्होंने उनको लीड किया है। देखिए, एक दूसरी बात यह है कि आप उसको इस तरीके से भी देखें, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करे वो साफ़ और शफाफ है, जो ना करे और वो हो भी ना, वो गुनाहगार है। मतलब देखिए, इंसाफ कहने से नहीं, वो होते हुए नज़र आना चाहिए। माशरे खड़े होते हैं इंसाफ की बुनियाद पे। जहाँ पे इंसाफ नहीं होगा वहाँ पे माशी तरक्की कैसे आएगी? आपके सारे इन्वेस्टर्स बाहर जा रहे हैं क्योंकि वो सिक्योर नहीं फील कर रहे, उनको लग नहीं रहा कि अदालतों से हमें इंसाफ मिलेगा। ऑर्गेनाइजेशंस जो आपकी हैं वो हमें इंसाफ दे पाएंगी। वो जिसको प्रेशर देना चाहिए दे रहे हैं, जिसको लिए वो लूज़ करना चाहिए लूज़ कर लें। तो माशरे और इकॉनमीज़ इस तरह बनती नहीं है। दूसरी बात यह है कि आपको ब्रॉडर उसमें देखना चाहिए कि मुल्क का इस वक्त डायरेक्शन क्या। आपकी जो पूरी यूथ है वो 90% में अगर ना करें तो 80% आप कर लें, वैसे इससे ज़्यादा है। और आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, वो इमरान खान के साथ खड़ी है। कौम पूरी इमरान खान के साथ खड़ी। 8 फरवरी को अगर ये कौम समझती कि इमरान खान गुनाहगार है तो हमें वोट ना दी थी, लेकिन कौम ने उस बात के अगेंस्ट इमरान खान को वोट दिया। तो मतलब वो एक बड़ा लाउड एंड क्लियर, आपने 25 करोड़ लोगों के आवाज़ को देखना है कि इनकी डायरेक्शन क्या है। वो कहते हैं कि पहले भी वो माजी में कहते रहे हैं कि यहाँ पर अक्सरियत पसंदी के साथ साथ अस्करियत पसंदी भी बहुत ज़रूरी है। तो वो तब भी होगी जब वो कहते हैं कि 9 मई पे सिद्क़ दिल से माफ़ी मांगी जाएगी। देखें, हम सब कहते हैं कि 9 में जो हुआ वो गलत हुआ। ये ऑर्गेनाइजेशंस, ये अस्करी जो जितने भी इदारे हैं, या ये जो हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, या इस मुल्क की एक बिल्डिंग भी है, एक ईंट भी है, एक पौधा भी है, वो सब हमारा है। ये मुल्क हमारा है ना, इसमें हम ही रहेंगे। जो नहीं रहेंगे वो सारे बाहर चले जाते हैं, और जो रहने वाले वो सारे इधर हैं। तो हमारे उनसे ज़्यादा स्टेक्स हैं इस मुल्क। तो उसको नुकसान पहुंचाने के हम कभी भी हक में नहीं। हमने जब भी देखा, आप इमरान खान की जो भी तकरीर उठा लें, उन्होंने बड़ा लाउड एंड क्लियर, और हमें उन्होंने बताया है, जिस तरह आपने कहा बड़े करीब रहे हैं और हैं, उन्होंने कहा कि हमारे जलसे जुलूस में आपने पुरअमन रहना है, एक गमला नहीं तोड़ना, क्योंकि हमारे पढ़े लिखे लोग हैं, वो आके आपके साथ फैमिलीज आपके साथ जलसे जुलूसों में शुरू होती। जब आप इंतशार की तरफ जाते हैं तो फिर उस तरह लोग निकलते नहीं। हम पुरअमन रहने की हमारी पूरी कोशिश होती है और हम रहते भी हैं। जो हुआ वो गलत हुआ, उस पर तो मतलब दो राय नहीं है। लेकिन वो गलत किसने किया उसको देखें। अगर जब तक वो इशू सॉल्व नहीं होगा, उस पर इंक्वायरी नहीं होगी, उस पर क्लैरिटी नहीं आएगी, तो कौन कैसे कहेगा कि आपने गलती की है। तो मतलब जब तक उसका होना बड़ा ज़रूरी है, फिर क्लैरिटी हो जाएगी, फिर बंदा कहे इस तरह की वो बात कह रहे हैं कि देखें, एक जानिब सज़ाएँ हो ही जा रही हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज, माविया महमूद रशीद 10-10 साल के लिए सज़ाएँ हुई हैं। और फिर वो ये भी बयान करते हैं कि सिविल मिलिट्री जो ताल्लुकात हैं इस वक्त आइडियल हैं, और कि भी देयर इज़ नो चेंज एक्सपेक्टेड। 10 साल का मुआशी प्लान भी तैयार है। तो वो कहते हैं कप्तान के डटे रहने से सबसे ज़्यादा इस वक्त नुकसान
کپتان کو ہی ہے، کیونکہ 10 سال کا وہ پلان ہے اور اگر اس طرح ڈٹے رہیں گے تو پھر 10 سال اندر ہی ہیں. اس صورتحال میں آ کر وے فارورڈ کیا ہے؟ دیکھیں ایک تو انسان کا پلان ہوتا ہے اور دوسرا اللہ کا پلان ہوتا ہے. ہوگا وہ جو اللہ کا پلان ہوگا. اب اللہ بہترین کا ساز بھی ہے بے شک، اور اللہ کو پتہ بھی ہے، اور اللہ نے کہ حکم سے ہی کن فیکون ہے، ان فرماتا ہے ہو جاتا ہے. اللہ کو بہتر پتہ ہے کہ کل کیا ہوگا. یہ تو ہر بندہ آتا ہے تو اپنے لیے ایک پلان بنا لیتا ہے کہ میں ایسے چلوں گا ویسے چلوں گا. دوسری بات یہ ہے کہ قوم اس وقت جو ہے نا وہ انصاف کے چکر میں قوم چاہتی ہے کہ اس وقت یہ پارلیمنٹ میں جو لوگ فارم 47 والے بیٹھے ہیں یہ ان کے اصلی ترجمان نہیں ہے جو گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں. جو اصلی ترجمان ہیں، جو نمائندے ہیں، ان کو مائنورٹی میں کنورٹ کریں. آپ یاسمین راشد کی بات کر رہے ہیں، وہ خاتون جو کینسر کی مریض ہے ان کی مدد ان کو میں دیتا ہوں، ان کے حوصلے کو. ان کی ویڈیوز ہیں جس پہ وہ گاڑی کی چھت پہ بیٹھ کے لوگوں کو، بچوں کو منع کر رہی ہے کہ آپ کورٹ کمانڈر ہاؤس اور انسٹالیشن کی طرف نہ جائیں. مطلب اس کی لائیو ویڈیوز ہیں. آپ وہ ویڈیوز سب اگر وہ ویڈیوز جج کو نظر نہیں آ رہی، انصاف کرنے والوں کو نظر نہیں آ رہی، تو انصاف تو پھر نہ رہا نا. دوسری بات یہ ہے کہ وہ خاتون جیل میں بیٹھی، اس نے تو کیا کیمپین کی ہے. میاں نواز شریف سے وہ الیکشن جیت گئی. یہ نون لیگ والے خود کہتے ہیں، آپ کے بہت سارے اینکر سے ہم نے سنا ہے کہ آپ ان کی ویڈیوز دکھا دیں کہ شام کو رزلٹ ایک تھا، اگلے دن دوسرا ہو گیا. تو لوگوں کو حقائق کا بھی پتہ ہے اور لوگوں نے اس میں ریئیکشن بھی دیا ہے. تو مطلب یہ دیکھیں آپ، یہ 25 کو لوگوں کی جذبات کو دیکھیں، اور اس ملک پہ رحم کرنا چاہیے کہ انصاف کے نظام کو ٹھیک کرنا چاہیے، تاکہ انصاف جب ہوگا تو معاشرہ کھڑا ہو جائے گا. جب جنگل کا بھی تو جنگل کا کام ہے، مائٹ از رائٹ والا کام ہے. تو مائٹ از رائٹ میں معاشرے نہیں کھڑے ہوتے. آپ جتنی بھی ارد گرد کے ملک دیکھ رہے ہیں جو ترقی کر رہے ہیں، وہاں پہ انصاف کا نظام ہے، وہاں پہ رول آف لا ہے، وہاں پہ انسانی حقوق کا تحفظ ہے. یہاں پہ آپ اپنے گھر میں محفوظ نہیں ہیں. اچھا، اس میں خاص طور پر بھٹو کا جو سنیریو ہے وہ بیان کیا گیا، ایک مقبولیت کے حوالے سے بھی اور انجام کے حوالے سے بھی، کہ اگر وہ بھی اگر اس وقت مصلیحت کے تحت کام کرتے شاید ان کی جان. تو اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا پیغام دینے کو؟ دیکھیں اس وقت وہ بھی برا ہوا. بھٹو صاحب ایک پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ تھے، لیڈ تھے، انہوں نے کنٹریبیوشن ہے. تو جو ہوا زیادتی ہوئی، جس نے کیا وہ بھی ابھی اللہ کو، ان میں سے ابھی کوئی بھی میرے خیال سے زندہ نہیں ہے. تو جب قبر میں رکھے جائیں گے تو جواب تو دیں گے دنیا میں. جو طاقت تو الگ چیز ہے، لیکن اصلی طاقت اوپر والی کی ہے، وہ پھر پوچھے گا. اس وقت دور بدل گیا ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے. آپ کا یوتھ، آپ کا نوجوان، آپ کی قوم انفارمڈ ہے. اس وقت ایک اخبار ایک ٹی وی ہوتا تھا، پھر بھی لوگوں کے پاس انفارمیشن تھی. ابھی تو ہر بندے کے ہاتھ میں انفارمیشن ہے. پچھلے 40-50 سال 100 سال کی انفارمیشن اس کے ہاتھ میں ہوتی ہے. تو اس وقت اور اس میں بڑا فرق ہے. تو وہ چیز ریپیٹ کرنا آپ سمجھتے ہیں ممکن میرے ہے؟ خیال سے بالکل اس سے تو پورا ملک الٹا ہو جائے گا. وہ نہیں ہو سکتا، یہ پاسبل نہیں ہے. اور یہ اگر کسی کی سوچ ہے تو یہ غلط سوچ ہے. اور اس طریقے سے آپ ملک کی کوئی خیر خواہی نہیں کریں. اور نہ تحریک انصاف کا جو ورکر ہے جو بھی ہے، وہ دنیا میں باہر ہے یا اندر ہے، لیکن وہ صرف تحریک انصاف کا ورکر صرف پاکستان کے اندر نہیں ہے، پاکستان سے باہر بھی ان کا ریئیکشن آتا ہے. تو اور عمران خان لوگوں کے دلوں میں رہتا ہے. اب یہ اللہ کا فضل ہے، یہ زور سے نہیں ختم ہو سکتا. یہ اللہ نے کیا ہے اور اللہ ہی حفاظت کرے گا انشاءاللہ. اور دیکھیں یہ ٹائم بھی گزر جائے گا. یہ ٹائم گزر گیا. ہاں دیکھیں ہر اندھیرے کے بعد صبح آئے گی، روشنی آئے گی انشاءاللہ. سخت ٹائم ہوتا ہے، تکلیف کا ٹائم ہوتا ہے، اور ہر بندہ ہر سیکنڈ کاؤنٹ کرتا ہے، کیونکہ پھر جب اچھا ٹائم آتا ہے وہ ساری چیزیں بدل جاتی ہیں. ٹائم بدلتے دیر نہیں لگتی. یہ جو آج اقتدار میں، یہ کل اپوزیشن میں تھے، ہم حکومت میں تھے. یعنی کہ آپ اس بات پہ یہ قائم ہے کہ خان صاحب جو ہے اس معاملے پہ کم از کم معافی اس طرح سے نہیں مانگیں گے جس طرح سے ڈیمانڈ کی جا رہی ہے، اور وہ اپنے موقف پہ قائم رہیں گے اور عدالتوں کے ذریعے باہر آئیں گے. دیکھیں آئیں گے تو عدالتوں کے ذریعے. یہ تو چیز بڑی واضح ہے کہ ان پہ جو کیسز ہیں وہ سارے من گھڑت ہیں. وہ آپ میڈیا پہ آپ کیا کہہ سکیں، میں کیمرہ آف کر دوں آپ کر دیں تو پھر ہم آپ بات کریں گے، آپ ایگری کریں گے مجھ سے. بہت سارے اور لوگ دیکھیں جب انکوائری ہوگی پتہ چلے گا کہ غلطی کس نے کی ہے. اس کے بعد پھر بندہ بیٹھ کے بات کرے کہ جی ابھی بیٹھ کے بات کرتے ہیں. ابھی تو ایک طرف سے کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کی، وہ کہتے ہیں انہوں نے کی، انہوں نے کی. آپ سمجھتے ہیں کہ سہیل وڑائچ صاحب کو اب اڈیالہ جیل بھی جانا چاہیے اور خان صاحب کا ورژن بھی باہر بالکل جانا چاہیے. دیکھیں وہ تو جرنلسٹ ہیں، ان کو جانا چاہیے، ان کو سننا چاہیے، ان کو خان صاحب کا ورژن لے کے پھر اس کو پرنٹ کرنا چاہیے، تاکہ قوم کو یہ پتہ چلے اور ان کی ویو کا بھی پتہ چلے کہ ان کی کیا وہ ہے ان پٹ ہے. تو اچھی بات ہے سن. اور دیکھیں چیزیں تب، یہ تو میری اسٹیٹمنٹ ہے نا. اب خان صاحب کی کیا اسٹیٹمنٹ، لیکن میں نوئنگ خان صاحب اور ان کی جو اسٹیٹمنٹس ہیں اور جتنا میں ان کے ساتھ ٹائم گزارا ہے اور جتنا ان کو جانتے ہیں، ان کی ڈے ون سے ایک ہی اسٹیٹمنٹ ہے کہ انکوائری کروائیں، انصاف کے تقاضے پورے کریں، جو گناہ گار ہیں ان کو سزا دے دیں. اور اس پہ انہوں نے کہا کہ میں اس 9 مئی کو سپورٹ ہی نہیں کرتا، مطلب غلط کام ہوا ہے.
ہم نے کبھی نقصان کی وہ نہیں کہ ہم نے تحریک چلائی تھی، لیکن پولیٹیکل تحریکیں چلتی ہیں. یہ پاکستان انڈیا آزاد ہو رہا تھا گوروں سے تو تحریک ہی چلی تھی نا، پرامن تحریک تھی. تحریکیں چلتی ہیں اور تحریک ایک دن کے لیے نہیں ہوتی. تحریکیں کنٹینیوس آپ دیکھتے رہتے ہیں، مختلف شکلوں میں، مختلف ٹائم میں، مختلف علاقوں میں مختلف طریقوں سے تحریکیں چلتی ہیں. تو وہ چل رہی ہے ایک جگہ تک پہنچنے کے لیے. لیکن جہاں تک آپ جب تک آپ خان صاحب کو سنیں گے نہیں، ان کا ورژن آئے گا نہیں، تو میرے خیال سے اس پہ اور تو ہم سارے اپنی اپنی رائے تو دے رہے ہوں گے، لیکن دا رائٹ مین ٹو گیو این آنسر از عمران خان. بہت شکریہ شہرام ترکی صاحب کا. موقف آپ نے جانا، فیصلہ آپ خود کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.